देता हूँ।
बिस्लामा अल्लाह को करते हो मेरे हबीब जमीन और आसमान के रब की कसम इन्नहु हक ये जो कुरान है ना ये हक है बिस्लामा अल्लाह को करते हो बिल्कुल ऐसे ही है जैसे तुम आपस में गुफ्तगू करते हो ये कुरान बिल्कुल ऐसे ही है जैसे तुम आपस में गुफ्तगू करते हो। अब है किसी ने इतनी जुर्रत जो ये कहे कि मेरी गुफ्तगू अल्लाह के कलाम जैसी है? तो जब कुरान तुम जैसा नहीं तो फिर साहिदे कुरान भी तुम जैसा नहीं। जब हिदायत तुम जैसी नहीं तो फिर हादी भी तुम जैसा नहीं। हादी मुख्ताज नहीं होता, हादी मुख्तार होता है। ना इल्म में मोहताज, ना हिल्म में मोहताज, ना तखलीक में मोहताज, ना तहकीक में मोहताज, ना भूख में मोहताज, ना धूप में मोहताज। तभी तो उस राहिब ने कहा था कि अबू तालिब तुम्हारा ये भतीजा नबी है, तुम जब आ रहे थे तो एक बादलों की टुकड़ी ने इस पे साया किया हुआ था, तुम दरख्तों की छांव में बैठे, दरख्तों ने अपनी शाखों को मोड़ा, इस बच्चे पे साया कर दिया, मालिक ऐसा क्यों किया? तो जवाब आया कि जब मुस्तफा के नूर से सूरज की नजरें चुटिया जाए तो हम बीच में साया कर देते हैं। जब मुस्तफा जिसका साया ना हो वो साये का भी मोहताज नहीं, जो साये का भी मोहताज नहीं वो लेने वाला नहीं देने वाला होता है, पूछने वाला नहीं बताने वाला होता है, सुनने वाला नहीं सुनाने वाला होता है, समझने वाला नहीं समझाने वाला होता है, भागने वाला नहीं बताने वाला होता है, कभी अली को मैदान में लड़ाने वाला होता है, कभी बिस्तर पे सुलाने वाला होता है। हादी मोहताज नहीं होता। मोहताज नहीं होता, आदि मुख्तार होता है। अब जिस लहज पे गुफ्तगू आ चुकी है यहाँ पे खिताबत का दौर नहीं लगा, सिर्फ आपने एक एक जुमले पे एक एक सतर पे तवज्जो करनी हो, क्योंकि एक एक जुमले इब्ला तशरीफ फरमाए हैं ताई करें और सलामत रखे आपको सलावत भेजे किसे तो सलाम दीजिए। एक जुमले में किबला एक एक अशरा पढ़ा जा सकता है, खिताबत करा नहीं देता, सिर्फ जुमले की अदाई कर दिया आपने तवज्जो कर। हादी मोहताज नहीं होता, हादी मुख्तार होता है। जो अबुल कासिम हो वो खतानों का मोहताज नहीं, जो खुद नूर हो वो रोशनी का मोहताज नहीं, जो मदीनातुल इल्म हो वो तालीम का मोहताज नहीं, तू भूख में रोटी का मोहताज, प्यास में पानी का मोहताज, धूप में छांव का मोहताज, जहालत में तालीम का मोहताज, मुश्किल में मुश्किल कुशा का मोहताज, तू मोहताज नहीं, तू मोहताज वो मोहताज नहीं। हादी मोहताज नहीं होता, हादी मुख्तार होता है। हादी मोहताज नहीं होता, हादी मुख्तार होता है। जो अबुल कासिम हो वो खतानों का मोहताज है, जो खुद नूर हो वो रोशनी का मोहताज है, जो मदीना को ले हो वो लिखने पढ़ने का मोहताज है, जो सराजे मुनीर हो वो खाकियों का मोहताज है, जो बशीरों नदीर हो वो बशरों का मोहताज है,
जिसका हाथ यरकुल्ला हो वो मददगारों का मोहताज है, जिसकी मंजिल सिद्रा से आगे हो वो जिब्रील का मोहताज नहीं, जो साहिबे काबा को सैर हो वो बुराक का मोहताज नहीं, जिसके सीने में किताब उतरी हो वो लिखने पढ़ने का मोहताज नहीं, जिसका अली मददगारों का सुल्तान हो वो मुशरिकों मुनाफिकों का मोहताज नहीं, जिसकी बेटी से नीका इल्म रिस्क मांगे वो दौलत का मोहताज नहीं, जिसके हसरो हुसैन जन्नत के सरदार हो वो तेरी दुआओं के मोहताज नहीं, पसे चुमरा सुनिएगा जो उधर आमद हो इधर मोहम्मद हो वो होने के लिए पैदा होने का मोहताज नहीं। नहीं, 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 नहीं,
لہجہ ہے میں آواز ہوں. میرے حبیب اگر تو نہ ہوتا تو خدائی کا راز آشکار نہ ہوتا, مصور تو ہوتا شاہکار نہ ہوتا, حسن تو ہوتا پرستار نہ ہوتا, یوسف تو ہوتے خریدار نہ ہوتا, معبود تو ہوتا عبادت گزار نہ ہوتا, اور اگر آپ نہ ہوتے تو شفاعت کا کاروبار نہ ہوتا. جو تیری نبوت پہ یقین رکھے وہ بلے ایمان ہے, اور جو تیری نبوت پہ شک کرے وہ قلبی بے ایمان تھا, وہ عالمی بے ایمان ہے. اس یہودی کے بیٹے کو اٹھا
نے منظر کیا دیکھا کہ سرکار دو عالم اپنے پنجوں کے بل پورا پیر نہیں پنجوں کے بل قبر میں پھر رہے ہیں. لاش کو اتارا, اس کو دفنا دیا, اور جس وقت سرکار باہر آئے تو کندھے بہت تھکے ہوئے تھے. سرکار دو عالم کا جسم تھکا ہوا تھا. صحابہ نے پوچھا, یا رسول اللہ آپ نے دفنایا, دو وجوہات ہمارے سامنے, ایک تو آپ نے بڑا پاؤں نہیں رکھا پنجوں کے بل قبر میں آپ شریف فرما دیے. تو رسول خدا نے کہا کہ پنجوں کے بل میں اس لیے تھا کہ جب میں اس کو قبر میں اتار رہا تھا تو قبر میں فرشتوں کا اتنا رش تھا کہ مجھے ڈر تھا کہ کسی فرشتے کے پر کے اوپر میرا پیر نہ آ جائے. اور جب میں اس قبر سے باہر نکلنے لگا, حور علمان ملائکہ اتنی تعداد میں تھے کہ میرے کندھے اسے ٹکرا ٹکرا کے مجھے تھکا دیا. یہ معیار ہے عاشق رسول کا, ایسا معیار جس نے صرف ایک مرتبہ دیکھا تھا, صرف ایک مرتبہ اس عاشق رسول کا. کیا معیار! ایک اور عاشق رسول کا واقعہ سنا جائے. بڑا عشق جابر بن عبداللہ انصاری کو میرے خیال یاد ہو رہے ہیں, شاید پچھلے سال یہ واقعہ سنا ہے لیکن برس بھی نہیں دستہ پہ سنا. سردار جابر بن عبداللہ انصاری جن سے حدیث کے ساتھ یہ روایت, انہوں نے سوچا کہ میں رسول خدا کی دعوت کر رہا ہوں, اپنی سوچا سے مشورہ کیا. سوچا نے کہا ایک ہی بھیڑ کا بچہ ہے گھر میں تو رسول کی دعوت کر دیتے. رسول خدا دعوت کا پیغام گیا, رسول خدا نے مسجد نبوی میں اعلان کر دیا کہ جس نے رات کا کھانا کھانا ہے جامی کے گھر میں آ جائے. جامی کے کانوں میں آواز آئی, سوجا جی کے پاس سے پوچھا, کہا کہ میں نے تو صرف رسول کو بلایا تھا, رسول نے پورے مدینے کو ہی بلا لیا. تو سوجا نے بہت ہی خوبصورت جواب دیا, کہنے لگی ہم نے صرف رسول کو بلایا ہے, ہم رسول کے ذمہ دار ہیں, رسول نے جن کو بلایا ہے رسول ان کا ذمہ دار. کھانا پک گیا, ہڈیا تیار ہو گئی, منظر یہ تھا. تواریخ لکھتی ہیں, سیرت کی کتابیں لکھتی ہیں, آگے آگے رسول خدا تھے, پیچھے پیچھے کم از کم 1000 صحابی رسول تھا جو جابی کے گھر کی شیتا ہے. جابی نے یہ سوچا کہ میرے گھر میں تو بیٹھنے کی گنجائش بہت کم ہے, اتنے زیادہ افراد کیسے آئے. بس یہ سوچ ہی رہے تھے, رسول خدا نے جابی کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور کہا, جابی پریشان نہ ہو, جو پروردگار مومن کی قبر کو کشادہ کر سکتا ہے وہ تیرے ذہن کو بھی کشادہ کر سکتا ہے. بس تو ایک کام کرنا ہے, ہڈیا کا ڈھکن نہیں اٹھانا. سونے لان کر دیا, آتے جاؤ اور کھاتے جاؤ. ڈھکن رسول نے اٹھایا, اس نے اپنا دعا پھینکا, باہر ڈھکن نہیں اٹھانا, آتے جاؤ اور کھاتے جاؤ. سب نے جی بھر کے کھانا کھایا, جی بھر کے. کتابوں میں لکھا ہے کہ بھوت نے ٹیک کے کھانا کھایا, کھانا کھانا بچا. اب بھوت جو میں نے دینا ہے وہ یہ دینا ہے. یہ جو کہتے ہیں ہمارے جیسا ہے, ہمارے جیسا ہے, ان سے میں ایک گزارش کرتا ہوں, ذرا اپنے گھر جاؤ, باورچی خانے میں داخل ہو اور اپنی زوجہ کے سامنے اپنی ہڈیا میں تھوک کے تمہیں کھاؤ. اپنے جیسا ہے نا, بسارے عمل کرو, اپنی ہڈیا میں ذرا تھوک کے تو دکھاؤ. ناصر بھائی,
نہ کر دے تو ہمیں بھی غلام مصطفیٰ نہ کہنا. کہیں واپس لینے تو نہیں آئے؟
جناب عبداللہ کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کہا ثانیہ زہرہ ایسا تو کوئی معاملہ نہیں, صرف ایک مسئلہ سمجھانے آیا کہ حسین تیرا بھائی نہیں ہمارا امام بھی ہے, امت دشمن ہو چکی ہے اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ جب بھی امام پہ مشکل وقت آئے اپنی قیمتی چیز صدقہ کر دو, میرے پاس اور محمد سے زیادہ قیمتی شہر کوئی نہیں, ایک کو اپنی جانے سے صدقہ کر دو, ایک کو میری جانے سے صدقہ کر دو. اللہ لارو یہ سننا تھا جناب زینب نے کہا جناب عبداللہ کو اگر تو یہ حسین کا صدقہ ہے تو میں زہرا کی بیٹی ہوں, میں صدقوں کو ہاتھ نہیں لگاتی, میں صدقوں کو ہاتھ نہیں لگاتی. ایک کو باسی حوالے کی, ایک کو علی اکبر کے حوالے کی, چار مرتبہ جناب عباس کو بلایا اور دوڑتا ہوا آیا, چار مرتبہ علی اکبر کو بلایا محمد دوڑتا ہوا آیا, جناب زینب نے کہا بلاتی ہوں عباس کو اور آتا تھا, بلاتی ہوں علی اکبر کو محمد آ جاتا اور محمد سن لو تم ہو حسین کا صدقہ, اب آئندہ میرے سامنے نہ آنا. اللہ یہ واقعہ ہے دس دلحج کا, دس دلحج سے دو محرم بنتے ہیں 22 دن, تین محرم 23 دن, چار محرم 24 دن. مجھے حسین کی عزت کی قسم ہے ان 24 دنوں میں نہ ماں نے بیٹوں کو دیکھا, نہ بیٹوں نے ماں کو دیکھا. 24 دن جس کو بی بی نے دونوں کو بلایا نا, تو دونوں شہزادے ماں کے خیمے میں نہیں آئے, بیویوں کے خیمے میں جا جا کے کہتے رہے بیویوں ہمیں مبارک ہو ہمیں ماں نے بلا لیا, بیویوں ہمیں مبارک ہو ہمیں ماں نے بلا لیا. گزر گئی 6 محرم, 7 محرم کو پانی بند ہو گیا, میں نے پڑھ لیا تم نے سن لیا, ہر بچہ اپنی ماں کے خیمے کے پاس جا کے کہتا, اپنی ماں کے پاس جا کے کہتا ماں بڑی پیاس لگی ہے. اللہ یہ دو اتنے غریب تھے کہ ماں کے خیمے کا طواف کرتے رہے, ہمت نہ ہوئی ماں کے سامنے جانے, جب پیاس کی شدت غالب ہو گئی چھوٹے نے بڑے کو کہا بھیا بڑی پیاس لگی ہے, بڑا بھائی چھوٹے کو کہتا ہے بھیا صبر کر, اگر اکبر کے لیے آ گیا وہ پانی جو پٹ جائے گا ہمیں بھی مل جائے گا. گزر گئی 8 محرم, آ گئی 10ویں کی رات, ہر ماں اپنے بچے کو تیار کرتی رہی, دونوں شہزادے ماں کے خیمے کا طواف کرتے رہے. جب آدھی رات ہو گئی نا, چھوٹے نے بڑے سے کہا ہو سکتا ہے ماں ہمیں بھول گئی ہو, چل ماں کے پاس چلتے ہیں. پتہ دارو دونوں شہزادے ماں کے خیمے کے پاس گئے, پتہ ہے کیا کہا, السلام علیکم یا ایت المریم, اے مریم مجھ پہ میرا سلام ہو. اکبر کا ناشا آیا کہ کوئی پہ کھڑے رہے,
قاضی علاج کے ٹکڑے آئے، یہ خیموں میں نہ آئے۔ جناب زینب نے دیکھا کہ نہ اکبر کی لاشے پہ آئے نہ قاضی کی لاش پہ آئے۔ جناب زینب نے بولا، حسین کو بلایا اور کہا، حسین میرے بھائی، مانا تیرا صدقہ ہے لیکن ہے بزرگی کے بیٹے، اجازت کیوں نہیں دیتا؟ اللہ داروں دونوں تیار ہوئے، اپنی اپنی سواریوں میں سوار ہوئے۔ جناب زینب آگے بڑھی، تین باتیں کہیں، رونے کے لیے یہی کافی ہے تین باتیں۔ پہلی بات جناب زینب نے کہی، حوصلے کے ساتھ سنی، حوصلے کے ساتھ، پہلی بات، پہلی بات، عمر محمد یاد رکھنا، یہ اکبر کی جاگیر ہے، میں نہیں چاہتی تمہارے لاشے اکبر کی جاگیر نہیں رہے۔ شہزادوں نے کہا، ماں ہم اکبر کی جاگیر سے باہر جا کے رہیں گے۔ کبھی اکبر کا لاشا، کبھی قاضی کی لاش، تمہیں